अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ चौधरी मुआज़ शाहिद। क्या मौलाना तारिक जमील साहब ने पीटीआई ज्वाइन कर ली है? क्या मौलाना तारिक जमील साहब ने इमरान खान से पहली मरतबा मुलाकात की है? क्या मौलाना तारिक जमील साहब नवाज शरीफ और हुक्मरान तबके से पहले भी मुलाकात करते हैं? क्या मीडिया झूठ नहीं बोलता और क्या सारी आवाम सच्ची है? क्या मौलाना तारिक जमील साहब ने मीडिया को झूठा कहने पर माफ़ी मांगकर अच्छा किया है? इन सारे सवालों का जवाब आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल चौधरी मुआज़ शाहिद को सब्सक्राइब कीजिए और रोज़ाना की बुनियाद पर नई वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए और अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर भी कीजिए। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। पहले सवाल की जानिब, क्या मौलाना तारिक जमील साहब ने पीटीआई ज्वाइन कर ली है? क्या वो सियासत से वाबस्ता हो गए हैं? तो इसका जवाब हम मौलाना की वीडियो में देख सकते हैं, जिसमें मौलाना तारिक जमील साहब ने साफ तौर पर वाज़ेह किया है कि मेरा किसी भी सियासी जमात से कोई वास्ता नहीं है, मैं किसी सियासी तंजीम से वाबस्ता नहीं हूँ, मेरे पर ये इल्ज़ाम ना लगाया जाए। मैं हर वक्त में जो है वो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता आया हूँ और लोगों को नेकी की राह दिखाता आया हूँ, गुनाहों से बचने की तरगीब करता आया हूँ। मेरा मुकाम या मेरी पहचान एक दाई की है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। मैं किसी से जो है वो कुछ नहीं सिवाय एक कप चाय के। उन्होंने कहा मैं इससे ज़्यादा किसी से कुछ नहीं लिया कभी, मेरे पे कोई इल्ज़ाम या कोई ऐसी बात नहीं है। दूसरा सवाल वो ये है कि क्या मौलाना तारिक जमील साहब इमरान खान से पहली मरतबा मिले हैं? तो ऐसा भी नहीं है। मौलाना तारिक जमील साहब इमरान खान से इससे पहले भी मुलाकात करते रहते हैं और इसके साथ साथ आपको ये देखना होगा कि जो लोग ये कह रहे हैं कि सिर्फ इमरान खान से मुलाकात करते हैं, तो वो शख्स जो फ्रेम में होता है, वो शख्स जिसकी गुड्डी चढ़ी होती है, वो शख्स जो बरसरे इख्तदार होता है, कैमरा भी उस पर फोकस कर रहा होता है। आपको कभी ये नहीं दिखाएगा मीडिया कि मौलाना तारिक जमील साहब फलां झुग्गी वाले के पास भी चले गए, मौलाना तारिक जमील साहब ने फलां शख्स से जाके मुलाकात की, फलां शख्स से मुलाकात की। हाँ, आप देखें उनकी सारी ज़िंदगी इसी काम में गुजरी है, वो दुनिया के दूसरे किनारे तक गए हैं, लेकिन जहां पर कैमरा जाता है वो आपको पता है कि फलां शख्स से मुलाकात की। जिन दूसरों से मुलाकात करते हैं, गुमनामों से मुलाकात करते हैं, वो कैमरा कभी नहीं दिखाता। तो मौलाना तारिक जमील साहब इससे पहले भी मुलाकात करते आए हैं। अब तीसरा सवाल ये है कि क्या हुक्मरान तबके से मौलाना तारिक जमील साहब अभी मिलने लगे हैं या पहले से ये सिलसिला चल रहा है? तो मौलाना तारिक जमील साहब नवाज शरीफ से भी मुलाकात करते रहे हैं। उनसे मिलने की वजह से मौलाना तारिक जमील साहब पर बहुत बातें भी कसी गई। उस वक़्त पीटीआई वाले मौलाना पर जो है वो दरबारी मुल्ला होने का और इस तरह के दूसरे तीसरे इल्ज़ाम लगाया करते थे, आज नून लीग वाले लगा रहे हैं। तो हर वक़्त में मौलाना तारिक जमील साहब पर जो है वो तीर बरसाए गए हैं। हत्ता कि नवाज शरीफ के घर में एक जनाजा पढ़ाने पर भी मौलाना को तानों से जो है वो बहुत ताने सुनने पड़े मौलाना साहब को। तो यहाँ तक बात पहले भी रही है, ये कोई आज नई बात नहीं है। मौलाना पहले से इन तीरों को बर्दाश्त करते हुए आ रहे हैं और कई मरतबा मौलाना तारिक जमील साहब ने रो रो कर भी इस बात का इजहार किया, इस दुख का इजहार किया कि लोग मेरे जैसे इंसान के साथ जिसने हर तरफ मोहब्बत फैलाई है, किस तरह का बर्ताव करते हैं। क्या सारा मीडिया वो है झूठ बोलता है? और क्या पाकिस्तानी अवाम झूठी नहीं है? तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि वो लोग जिन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब को जो है वो इस बात पर आमादा किया कि वो उनसे माफ़ी मांगे, और हम सारी कौम इस बात को देखें कि हमारा आज रेडी वाला भी जो है वो झूठ बोलता है, हमारा दुकानदार जो है वो ये कहता हुआ पाया जाता है ये मुझे इतने की आई है, ये मैं आपसे बगैर मुनाफे के दे रहा हूँ, ये मैं आपको बगैर जो है फ़ायदे के दे रहा हूँ, इसमें मुझे इतना नुकसान हो गया। हम सब अपने गिरेबानों में झांके हम कितने झूठे हैं। और मौलाना साहब ने ये आज बात पहली मर्तबा नहीं की कि हम झूठ बोलते हैं, हमारे अंदर ये खराबी पाई जाती है। वो पहले से इतनी बुराइयों का जिक्र करते आ रहे हैं कि हमें
بحیثیت قوم اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. ہمیں گناہ چھوڑنا چاہیے، ہمیں زنا چھوڑنا چاہیے، ہمیں جھوٹ چھوڑنا چاہیے، ہمیں فراڈ چھوڑنا چاہیے، اور ہمیں نمازوں کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. ہمیں جو ہے وہ یہ برائیوں سے بچنا چاہیے. وہ پہلے سے بات کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن اس مرتبہ ان لوگوں کے سامنے بیٹھ کر مولانا نے ان پر تنقید کر دی تو وہ ان کی دم پر پاؤں آ گیا. اب وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، اور پھر مولانا طارق جمیل صاحب کو انہوں نے بلا کر جو ہے وہ یہ کہا کہ آپ بتائیں میں جھوٹا ہوں. جو امن کا داعی ہو، جس نے کبھی کسی پر تانا زنی نہ کی ہو، وہ کیسے کسی دوسرے شخص کو کہہ سکتا ہے ہاں آپ جھوٹے ہیں، اگرچہ وہ جانتے ہوں یا نہ جانتے ہوں، لیکن دوسرے کا دل رکھنا ہوتا ہے. اور مولانا طارق جمیل صاحب نے اس وقت ان سے یہ کہہ دیا کہ میں آپ سے غیر مشروط معافی مانگتا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ آج یہ اتنا بڑا تھپڑ ہے ان لوگوں کے منہ پر جو ابھی بھی بے شرم ہو کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے فتح حاصل کر لی ہے. شاید انہوں نے کوئی تمغہ امتیاز لے لیا ہے یا ان کو نوبل پرائز مل گیا ہے اس بات پر کہ مولانا نے ان سے معافی مانگ لی. اور آج وہ اپنی عزت دیکھ لیں اور مولانا طارق جمیل صاحب کی عزت دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی عزت کتنی بڑھائی ہے، اور ان کو کس طرح سے سوشل میڈیا پر اور دوسری جگہ پر کس طرح لوگ جو ہے وہ القابات سے نواز رہے ہیں، یہ خوب جانتے ہیں لوگ. تو مولانا طارق جمیل صاحب ہر وقت میں لوگوں کے ساتھ ملاقات کرتے رہے ہیں، اور حکمران طبقے سے بھی اور دوسرے لوگوں سے بھی ملاقات کرتے رہے ہیں. دعوت کا اور داعی کا ایک اسلوب ہوتا ہے، وہ یہ کہ جو اس کے سامنے مخاطب ہے اس میں اگر 100 برائیاں بھی پائی جاتی ہیں، لاکھ برائی بھی پائی جاتی ہے، لیکن اس کے اندر سے اس نے ایک اچھائی تلاش کرنی ہے اور اس کو بیان کرنا ہے. اس کو اپنی بات سنانے کے لیے اس کے اندر اچھائی بیان جو ہے وہ بیان کریں گے تو وہ آپ کی کوئی بات سنے گا. اگر مولانا طارق جمیل صاحب جنید جمشید کو پہلے دن یہ کہتے کہ تمہاری حرام کی کمائی ہے اور میں تمہارا یہ چائے نہیں پیوں گا، تم زانی ہو، شرابی ہو، فلاں ہو، اور جنید جمشید نے اس بات کا بارہا تذکرہ کیا کہ اگر مولانا طارق جمیل صاحب مجھے یہ کہہ دیتے تو میں ان کے قریب کبھی نہ آتا. جنید جمشید سے لے کر فیروز خان تک اور وینا ملک سے لے کر دیدار اور دوسری تیسری خواتین تک آج مولانا طارق جمیل صاحب نے کسی کو بھی یہ نہیں کہا کہ تم زانی ہو، تم شرابی ہو، یہ فلاں ہو. تو یہ ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب کسی کو جا کر جو حکمران ہو یا وزیر اعظم ہو اس کو جا کر کہیں کہ تم گندے ہو، تم فلاں ہو. ہاں، اب بات آتی ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے جو میڈیا پر لوگوں کے سامنے اس بات کا اظہار کیا وہ کیوں کیا؟ یہ ہو سکتا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کو عمران خان نے باتوں میں یہ بتایا ہو، ساری یہ باتیں کی ہوں کہ میں یہ چاہتا ہوں، میرے یہ ارادے ہیں، میرا دل یہ کہتا ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب کو ساری عوام کی طرح، جیسے پی ٹی آئی کی عوام جو ہے وہ ساری یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان جو کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا ہے اور یہ درد دل رکھنے والا ایماندار پاکستانی ہے اور پاکستان کا درد رکھتا ہے. مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی ان کی باتیں پسند آ گئی ہوں اور مولانا طارق جمیل صاحب یہ دل سے سمجھتے ہوں کہ واقعتاً وہ بندہ ایسا ہے. لیکن پھر بھی مولانا طارق جمیل صاحب سے بھی یہ گزارش ہے کہ جس طرح حاجی عبدالوہاب صاحب شروع سے ان کو کہتے ہیں آپ میڈیا پر نہ جائیں، اور تبلیغ کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ وہ تبلیغ والے میڈیا سے دور رہتے ہیں، پمفلٹ، اشتہار اور ہر قسم کے میڈیا سے وہ دور رہتے ہیں. تو حاجی عبدالوہاب صاحب بھی ان کو کہتے آئے ہیں کہ آپ میڈیا سے دور رہیں. اول تو حتی الامکان جو ہے وہ میڈیا سے دور رہیں، اور اگر میڈیا پر آتے بھی ہیں تو پوری تیاری کے ساتھ اور مختصر وقت کے لیے تشریف لائیں. اور تیسری بات، اگر آپ کو کسی شخص کے بارے میں 100% یہ گمان ہو کہ یہ شخص سچا ہے اور یہ شخص ایماندار ہے اور اس کی کتنی ہی اچھائیاں کیوں نہ آپ کے سامنے ہوں، آپ جب اس سے 1 by 1 ملاقات کر رہے ہیں، آپ آمنے سامنے بغیر کیمرے کے آپ ملاقات کر رہے ہیں تو آپ اس کی 100 تعریفیں کریں. لیکن جب آپ کیمرے کے سامنے بیٹھے ہیں، سارا پاکستان آپ کو دیکھ رہا ہے، ساری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے، تو پھر اس وقت اس کی تعریف کرنے سے گریز کریں. کیونکہ جب آپ اس کی تعریف کریں گے تو اس وقت آپ کی تعریف کے مقابلے میں 2 گروہ پیدا ہوں گے. پہلا وہ جو اس سیاستدان کا، اس شخص کا چاہنے والا گروہ ہوگا، اور دوسرا وہ جو مخالفین والا گروہ ہوگا. تو پھر وہ لوگ آپ پر نشتر چلانے لگیں گے، آپ پر تیر برسانے لگیں گے اور آپ کی پگڑی اچھالنے لگیں گے اور آپ کو برے القابات سے نوازنے لگیں گے. تو یہی ہے کہ ہم اس بات سے اسی طرح بچ سکتے ہیں کہ جب ہم میڈیا پر کیمرے کے سامنے آئیں تو ایک جو دعوت کا ایک طریقہ کار ہے تنقید، وہ نہ کریں، اور دوسرا سامنے کسی کے کیمرے کے سامنے اس کی تعریف نہ کریں
تاکہ آپ کی جو ایک فین فالوئنگ ہے اس کو نقصان نہ پہنچے، اور جو ہے آپ لوگوں کی بد زبانی کا باعث بھی نہ بنے کہ لوگ گناہ میں مبتلا ہوں آپ کو گالیاں دے کر۔ اس سے جو ہے لوگوں کے دل بھی نہیں ٹوٹیں گے اور ان کی زبان بھی گندی نہیں ہوگی۔ امید ہے میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ ایک درد دل تھا جو میں نے آپ کے سامنے 5 سوالوں کے ساتھ اور یہ چند گزارشات کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیا۔ بہت شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کا۔ میرے چینل چودھری معاذ شاہد کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔